नाज़रीन, कौमें जो हैं वो फ़र्द वाहिद से बनती हैं और कौमों की तरक्की के लिए रीढ़ की हड्डी नौजवान होते हैं। आज अगस्त की 12 तारीख है और आज दुनिया भर में नौजवानों का आलमी दिन भी है और इस दिन का मकसद नौजवानों के मसाइल की निशानदही करके उन्हें ख़त्म करना और उनकी तरक्की के लिए मौक़ों की तलाश करना है। इस वक्त दुनिया की तकरीबन 17% आबादी नौजवानों पर मुश्तमिल है, लेकिन पाकिस्तान वो खुश नसीब मुल्क है जहाँ मुल्क की आबादी का 63% नौजवान यानी जो यूथ है वो 15 से 13 साल की उम्र के लिए अफराद पर मुश्तमिल है। और कुदरत की दी इस खुशकिस्मती के साथ हमारे निज़ाम की बदकिस्मती ये है कि हमारा नौजवान बेरोज़गार है, धक्के खाता है और उसे अच्छे मुस्तकबिल के लिए मौके भी बहुत कम मिलते हैं। लेकिन कुछ नौजवान ऐसे भी होते हैं जो अच्छी तालीम हासिल कर लेने के बाद अपनी ज़िंदगी के इस कीमती वक्त को दूसरों की खिदमत के लिए भी वक्फ करते हैं। ऐसे ही दो नौजवानों से आज हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं। जी फ़हीम। बिल्कुल जी, एक है 18 साल हिबा और उनके साथ मौजूद हैं 19 साल लक्ष्य कुमार। उन दोनों को वेलकम करते हैं अपने शो में। और आज यूथ का जो है वो लक्ष्य डे मनाया जा रहा है। हमारे नाजरीन बहुत ही ज़्यादा बेचैनी से इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि आखिर आप दोनों मेहमान आज हमारे साथ मौजूद क्यों हैं। तो मैं ये चाहूँगा कि आप जो है वो अपना तारुफ खुद करवाएं कि आप इंडस हॉस्पिटल से वाबस्ता हैं, उनका जो यूथ प्रोग्राम आप चला रहे हैं उसका मैकेनिज्म क्या है और किस तरीके से जो है वो आप लोग वॉलंटियरली वहाँ पर इतने सालों से काम कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम लक्ष्य है और मैं इंडस यकीन का यूथ एम्बेसडर हूँ। बेसिकली इंडस यकीन एक इंडस हॉस्पिटल का सब प्रोग्राम है जिसमें वी द यूथ हम लोग प्रोग्राम लीड करते हैं फॉर द इंडस। इंडस इज़ बेसिकली हॉस्पिटल विच प्रोवाइड्स हेल्थ केयर टू द पेशेंट्स फ्री ऑफ कॉस्ट। जो पेशेंट्स होते हैं जिनको हेल्थ केयर सर्विसेज नहीं मिलती उनको फ्री ऑफ कॉस्ट इंडस प्रोवाइड करता है, जिसमें हम यूथ अपना रोल प्ले करते हैं टू सर्व द कम्युनिटी, टू सर्व दिस नेशन। तो बेसिकली मैं पिछले 2 साल से 2 इयर्स प्लस से मैं जो है वॉलंटियर कर रहा हूँ और इंडस के लिए ना अपनी दिलो जान से कोशिश कर रहा हूँ मेहनत करने की, फंड रेज। अच्छा लक्ष्य, बहुत छोटी एज से आपने ये इंसानियत की खिदमत इस तरह से सर्व कर रहे हैं हॉस्पिटल में, तो किस तरह से ये ख्याल आया आखिर आपको? देखिए, बेसिकली हमारे स्कूल में ना ये एक इंडस का इनविटेशन आया था इस प्रोग्राम के लिए। तो पहले मेरी जो चॉइस थी वो थी जाना है, सीधा सर्टिफिकेट लेके आना है और अपने कॉलेजेस के एडमिशन के लिए यूज़ करना है। बट जब मैं इंडस पहुंचा वहाँ पर मैंने वो इवेंट अटेंड किया तो मेरे दिल में ना वो एक उम्मीद सी जागी कि हमें अपने मुल्क के लिए, हमारे मुल्क के लोगों के लिए कुछ करना चाहिए। जबरदस्त। तो वहाँ से फिर वो सर्टिफिकेट वाला माइंडसेट हटके इस दुनिया के लिए कुछ करने की जो है ना वो एक इल्म और एक जो असल मकसद था, असल मकसद है वो मेरे दिमाग में। आपको भी रिक्रूट जो है वो इसी प्रोग्राम ने किया और अब आप दूसरों को रिक्रूट कर रहे हैं। जी बिल्कुल, यानी यू आर द टोनी स्टार्क नाउ। एग्जैक्टली। वेरी गुड। हिबा, आप भी सेम प्रोग्राम का हिस्सा हैं? यस। अच्छा, यू आर वर्किंग एज अ टीम? या सो हम दोनों ने काफ़ी प्रोग्राम्स एक साथ ही किए हैं। मैं इंडस के साथ पिछले 1 ईयर से काम कर रही हूँ। अच्छा, करते किस तरीके से आप लोग वॉलंटियरली, किस तरीके से आप अपने वॉलंटियर्स को जो है वो इकट्ठा करते हैं? इवेंट साल में किन किन मौके पे होता है, ज़रा इसके बारे में कुछ बताएं। सो एवरी समर्स एंड विंटर्स हमारा आई होप का प्रोग्राम होता है जिसमें यंग वॉलंटियर्स आते हैं, हम उनको गाइड करते हैं, पेशेंट से विजिट करवाते हैं। यूजुअली ये समर्स और विंटर्स में इसलिए होता है बिकॉज उस वक्त हम सबकी छुट्टियाँ होती हैं। सो इंस्टेड ऑफ स्टेइंग एट होम एंड रिलैक्सिंग चिलिंग, इट्स बेटर कि आप कोई ऐसी प्रोडक्टिव चीज़ करो जिसमें यू गिव बैक टू द कम्युनिटी दैट प्रोवाइड्स यू विद सो मेनी अपॉर्चुनिटीज़। बट उसके अलावा इंडस यकीन जो है वो यूथ के ऊपर फोकस्ड है, राइट? सो दे ट्राई देयर बेस्ट कि वो ऐसे इवेंट्स पे जाएं, लाइक कराची ईट है, डॉल्मेन मॉल में इनकी बेक सेल होती है। सो फुल कोशिश होती है कि यूथ तक पैगाम पहुंचाएं कि इंडस एक ऐसा हॉस्पिटल है जो फ्री ऑफ कॉस्ट हेल्थ केयर प्रोवाइड करता है टू ऑल दोज पीपल इन पाकिस्तान हु कैन नॉट अफोर्ड इट, बिकॉज अभी भी पाकिस्तान एक अंडर डेवलप्ड कंट्री है जहाँ लोग नहीं अफोर्ड कर सकते। मैं ये सोच रहा हूँ कि हमारे यहाँ जो आपकी एज ग्रुप के लोग हैं, क्योंकि मैं एक प्रोग्राम भी करता रहा हूँ, टॉक शो, और आगे भी जो है वो उससे भी रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा जो है वो मेरा इंटरेक्शन रहा है यूथ के साथ। तो आपकी एज के जितने भी हैं वो या तो स्नैपचैट पे स्नैप की स्ट्रीम चला रहे हैं या फिर टिकटॉक के ऊपर फॉर यू की वीडियो चला रहे हैं। तो आप लोगों का ऐसा क्यों लगा कि नहीं यार हमें कुछ कंस्ट्रक्टिव करना चाहिए बनिस्बत इसके कि हम ये सारी जो है वो हरकतें करें? क्यों लक्ष्य? एक वक्त तो था जब हम भी ये सारी हरकतें करते थे, एक वक्त था, लेकिन अभी ये बहुत छोटे हैं भाई। 19 साल की उम्र में क्या क्या कर चुके हो ये तो बताओ। मैं आपको बता, जब लाइक व्हेन आई वाज यंग तो मैंने ये सारी इंस्टाग्राम वगैरह पे, स्नैपचैट वगैरह पे, जब लाइक आई वाज 13 or 14 years old, I did everything. उसके बाद व्हेन आई एंटर्ड इंडस, व्हेन आई एंटर्ड अदर प्रोग्राम्स, तो फिर जहाँ वहाँ पर जाके जब हमने देखा कि यार बनिस्बत टाइम ज़ाया करने से अच्छा है हम ये प्रोडक्टिव काम करें जो हमें 2 या 3 तरीकों में अच्छे तरीके से इम्पैक्ट देता है। फॉर एग्जांपल, एक तो हम अपनी कम्युनिटी को सर्व कर रहे हैं, हमारी जो है
ہمارے جو ہے کیا کہتے ہیں ہماری نیکیاں بڑھتی ہیں اس سے, ہم کمیونٹی کو سرو کریں, ہم اپنے لوگوں کو سرو کریں. دوسرا یہ ساری چیزیں ہمارے کالج ایڈمیشن وغیرہ کے لیے بھی کام آتی ہے. یہ تو بہت چھوٹی بات ہے, بٹ بڑی بات وہی ہوتی ہے کہ ہم اپنے لوگوں کے لیے جو ہے نا اتنا کچھ کس طرح سے سرو کر سکتے ہیں, کس طرح انسانیت کی خدمت کریں. یہ بتائیں, یہ خدمت جس کی بات ہو رہی ہے یہ بیسیکلی کرتے کیسے ہیں؟ اب یہ پروگرام تو ہو گیا سمرز میں, ہیبا نے ہمیں بتا دیا کہ سمرز میں آپ لوگ ریکروٹ کرتے ہیں کالجز سے, اسکول سے, جو ویکیشنز ہیں ونٹر سمر ویکیشن, اب وہ ریکروٹ ہو گیا ہے پورا گروپ, اب انہوں نے کیا کرنا ہے؟ دیکھیں ہم نے جیسے گروپ ریکروٹ کر لیا آف 80 to 90 اسٹوڈنٹس پر بیچ. اس میں واٹ وی ڈو از دیر از اے 1 week لانگ پروگرام. اس میں ہم ان بچوں کو جو ہوتے ہیں والنٹیئرز ہوتے ہیں ان کو ہم وارڈز وزٹ کرواتے ہیں, پیشنٹ سے انٹریکٹ کرواتے ہیں. ان کا ایک ٹارگیٹ ہوتا ہے کہ ان کو پیشنٹ سے ان کی سٹوریز کلیکٹ کرنی ہے, ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہے, ان کا کیا بیماری ہے, ان کا کیسے ہوا, سب ایوری تھنگ ان اے ویری ہارٹفل وے, ٹھیک ہے, تاکہ پیشنٹ بھی جو ہے نا ناراض نہ ہو. وہ پیشنٹ رہے گا, سبجیکٹ نہیں بنے گا, پیشنٹ رہے گا, سبجیکٹ نہیں بنے گا. ایگزیکٹلی, آپ نے سبجیکٹ فیل نہیں کرانا. ان سے آپ نے دوستی کرنی ہے, ایک اچھے طریقے میں بات کرنی ہے, اپنا جو ہے نا لہجہ جو ہے نا وہ اچھا رکھنا ہے. اس کے بعد ان سے وہ سٹوریز کلیکٹ کروا کے لاسٹ ڈے پر ہم ان سے پریزنٹیشن بنواتے ہیں. اور اس میں کیا ہوتا ہے, جب وہ انٹریکٹ کرتے ہیں نا پیشنٹس کے ساتھ, تو ان کے ہارٹ میں وہ ہمبلنس ہوتی ہے, وہ کائنڈنس ہوتی ہے, اینڈ دے گیٹ ٹو سی دا ہارش ریالٹیز آف دس ورلڈ. تو ان کے لیے بھی نا ایک سافٹ کارنر جو ہے نا وہ انلاک ہو جاتا ہے ان کے ہارٹ میں. ہاں, سلور اسپون, گولڈن اسپون کڈز ہوتے ہیں, انہیں کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ کیا ہو رہا ہے, تو ان کے بھی جو ہے وہ ایک تاثر جو ہے وہ ان کے اندر پیدا ہو جاتا ہے. دیٹ از گڈ, ویری نائس. اور اس کے بعد ہمارے جو ہے نا مرچنڈائز سیل ہوتی ہے, فنڈ ریزنگ ہوتا ہے, جس میں نا اچھا یہ بڑی اچھی بات ہے, فنڈ ریزنگ, یہ بھی آپ اسٹوڈنٹس کرتے ہیں؟ جی بالکل, ہم اسٹوڈنٹس کرتے ہیں. ہم ایک منیمم ٹارگیٹ رکھتے ہیں جس میں نا وہ اسٹوڈنٹس کو اتنا منیمم ٹارگیٹ مینٹین کرنا ہوتا ہے. کیسے, لائک کتنا ٹارگیٹ رکھتے ہیں؟ میں نے ایک دو ان کا دیکھا بھی, جیسے بیکنگ کر کے کچھ ایسی چیزیں. وہ ہماری بیک سیل ایونٹ ہوتی ہے, اس میں ہم انکریج کرتے ہیں اسٹوڈنٹس کو, آپ کچھ بیک کر کے لے کے آئے, اپنے گھر سے بنوا کے لے کے آئے, تو اسے ہم آگے سیل کرواتے ہیں. وہ اسٹوڈنٹس خود آ کے سیل کرتے ہیں. تو اس میں ایک ان کے اندر جو ہے نا ایک بزنس اسٹریٹجی بھی ڈیولپ ہوتی ہے, دیٹ ہاؤ ٹو سیل تھنگز اینڈ ہاؤ ٹو مارکیٹ the stuff. تو اس سے بھی نا ان کو آگے جا کے ان کے فیوچر لائف کے لیے this proves beneficial. اچھا بزنس مین بھی بنا رہا ہے آپ کا یہ پروگرام, اچھا انسان بھی بنا رہا ہے یہ پروگرام, اچھا ڈاکٹر بھی جو ہے وہ بنا رہا ہے یہ پروگرام, بہت ساری چیزیں یہ پروگرام بنا رہا ہے. تو ہیبا مجھے بتائیے کہ آپ کے جو سرکل ہوگا, آپ کے فرینڈ سرکل ہوگا, ڈیفینیٹلی ہر کوئی تو والنٹیئر نہیں ہے, اگر آپ والنٹیئر ہیں تو یہ کوشچن نہیں ہوتا آپ سے کہ بھائی ہم جا رہے ہیں گھومنے کے لیے, موسم اچھا ہے, سی پی جا رہے ہیں, تم جا رہے ہو مریضوں کو دیکھنے کے لیے, آپ کیا کر رہے ہو؟ What do you do? It really depends on your mindset. I mean ہم لوگ باہر تو ہر وقت جا سکتے ہیں, الحمدللہ ہم لوگ اتنے blessed ہیں کہ ہم جاتے بھی ہیں, but the fact that there are so many people جو یہ ساری expensive activities نہیں کر سکتے, اس ریزن سے you really need to understand کہ جو کمیونٹی جس میں اتنے لوگ سفر کر رہے ہیں, ہم اتنی سی فریکشن کا بھی نہیں سفر کر رہے جو وہ کرتے ہیں. آئی تھنک دیٹس وائی میں اور لکش ہم لوگ ہمیشہ انڈس جا رہے ہوتے ہیں, جب موقع ملتا ہے سمرز ونٹرز میں, وی آلویز گو, وی وانٹ ٹو انٹریکٹ ود دا پیشنٹس, ان کے ساتھ باتیں کرتے ہیں, ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں. اف یو کانٹ آلویز ڈونیٹ ود منی, یو کین آلویز ڈونیٹ ود ٹائم اینڈ ایفرٹ, رائٹ؟ تو اس فارم آف ڈونیشن میں ان کو بھی مزہ آتا ہے, آپ کو بھی یو فیل اے بیٹر. اچھا ایسا بھی ہوتا ہوگا کہ پیشنٹس بھی آپ کے ساتھ اٹیچڈ ہو جاتے ہوں گے؟ ہاں, لاٹ آف ٹائمز یو ہیو سو مس بھی کرتے ہوں گے کہ نیکسٹ ٹائم آپ کب آئیں گے. جی بہت ٹائم ہوتا ہے کہ وہ آپ سے دوستی کر لیتے ہیں, آپ کے ساتھ گیمز کھیلتے ہیں, دین آپ سے پوچھتے رہتے ہیں واپس کب آؤ گے, کب تو ہاں ہوتا ہے, بالکل ایک اٹیچمنٹ ہو جاتی ہے, بانڈ سا جو ہے وہ کریٹ ہو جاتا ہے, اور یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. اچھا اس سے مجھے نا ایک وہ یاد آئی, ایک مووی کا سین تھا, وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. آپ لوگوں نے ڈیفینیٹلی دیکھا ہوگا کہ سینما میں مووی شروع ہونے سے پہلے ایک اناؤنسمنٹ ہوتی ہے, اور اس کے بعد کوئی 2.5 سے 3 منٹ تک صرف فین نظر آ رہا ہے, صرف فین دکھ رہا ہے. 2.5 سے 3 منٹ ہو گئے, پیپل اسٹارٹ گیٹنگ بور کہ بھائی کیا ہو رہا ہے, کیوں ہو رہا ہے, ہم جا رہے ہیں. اور جب وہ اٹھنے لگتے ہیں تو 3 منٹ کے بعد ایک اناؤنسمنٹ ہوتی ہے کہ جی یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایک پیرالائز بچے کی جو ہے وہ لائف ہے, وہ پوری زندگی صرف یہی دیکھ سکتا ہے کیونکہ وہ ہل نہیں سکتا, چل نہیں سکتا, تو اسے صرف یہ پنکھا نظر آ رہا ہے, اور آپ 3 منٹ کے اندر جو ہے وہ بور ہو چکے. تو میرے خیال میں آپ لوگ اسی طرح کے لوگوں کی جو ہے وہ مدد کر رہے ہیں, اور ان کو ہیلپ آؤٹ کر رہے ہیں اپنی لائف جینے کے لیے, لارجر دین لائف جینے کے لیے. اور فہیم, اگر ہم اپنی زندگیوں کا کچھ حصہ, کچھ ایفرٹس ایسے لوگوں کو دے دیں تو آئی تھنک یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. ہم اپنی باقی بالکل فرض ہے, ہماری ذمہ داری ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے ایسے انسانوں کو پیدا کیا تو ہمیں بھی پیدا کیا تاکہ ہم ان کو سرو کر سکیں, جیسے ماشاءاللہ سے یہ لوگ سرو کر رہے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. تو لکش, بیسٹ آف لک. انشاءاللہ جو ہے وہ ہماری خواہش بھی ہے, دعا بھی ہے کہ آپ اتنی سی عمر میں, جو کہ آپ بار بار کہہ چکے ہیں کہ when I was young, اب تو آپ بڑے ہو چکے ہیں, میچور ہو چکے ہیں, اپنے کام میں بہت بڑے ہیں, تو آپ آگے جو ہے وہ, اور وہ کہتے ہیں نا ایج از جسٹ اے نمبر, میچورٹی کبھی بھی آ سکتی ہے. یہ آپ اس کی پرفیکٹ ایگزامپل ہیں آپ دونوں. So thank you so much لکش, آپ آئے. ہیبا, thank you so much and best of luck to both of you, کہ آپ لوگوں کو اور اچھے پیشنٹ ملے جنہیں آپ کہہ سکیں ماموں لیٹ جاؤ تیری تو واٹ.
फ्रेंडली इन्वायरमेंट। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।